Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayu rahmatullah hadri aaj hum logo ye batunga ke ek surat hai isko jisne kiya hai Allah rabbul izzat ne kamyabi diya hai iske liye yakeen shart hai bagair yakeen se kuch nahi hoga jo banda yakeen karega بنانے والا ذات اللہ ہے مخلوق تو محتاج ہے کسی کسی کو رزق نہیں دے سکتے رزق دینے والا اللہ ہے رزق آسمان میں ہے مخلوق تو محتاج اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے وہ بہت آسان وظیفہ ہے جس نے کیا ہے اللہ فاق نے کامیاب کیا ہے بہت مختصر وظیفہ ہے یہ ہے کہ 100 مرتبہ یہ وظیفہ کرنا ہے یا غنیو 100 مرتبہ کرنا ہے آپ لوگوں کو یہ اچھا لگا میرا چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں